على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اب سب مومنین جو ہے اپنا دایاں ہاتھ کربلا کی طرف اٹھا کے رکھیں, ایسے کریں, آخری سلام ہے, آپ امام کو سلام پیش کر لیں, اپنا دایاں ہاتھ کربلا کی طرف کر لیں اور اونچا کر لیں السلام علی الحسین, آواز کو بھی بلند کریں السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین والا صحاب الحسین السلام علی الحسین والا علی ابن الحسین والا اولاد الحسین والا صحاب الحسین. آخری دفعہ سلام ہے اور سب مل کے پڑھیں گے اور اونچی آواز سے پڑھیں گے, پوری طاقت کے ساتھ پڑھیں گے السلام علی الحسین ماشاءاللہ السلام علی الحسین والا علی ابن الحسین والا اولاد الحسین والا صحاب الحسین صلوات بر محمد و آل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر الله أكبر الله اے شہادو نہ
سکینا علی حجت اللہ هيا للصلاة هيا للصلاة هيا للفلاح هيا للفلاح هيا لاهر الأمل هيا لاهر الأمل الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم اللهم صل على محمد وآله ٹھیک ہو گیا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد الرسول اللہ اشہد ان محمد الرسول اللہ اشہد ان علی ولی اللہ اشہد ان علی حجت اللہ حی علی الصلاۃ حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح حی علی الفلاح حی علی خیر العمل حی علی خیر العمل قد قامت الصلاۃ قد قامت الصلاۃ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ. خواتین حجا فرما لیں. اللہ اکبر اللہ اکبر سمع اللہ لمن حمدہ اللہ اکبر اللہ اکبر استغفر اللہ ربی واتوب الیہ اللہ اکبر اللہ اکبر بحول اللہ کذالک اللہ ربی کذالک ربنا اللہ اکبر سمع اللہ لمن حمدہ اللہ اکبر اللہ اکبر
اللہ اکبر اللہ اکبر الحمدللہ بحول اللہ اللہ اکبر سمع اللہ لمن حمدہ اللہ اکبر اللہ اکبر استغفر اللہ العظیم اللہ اکبر اللہ اکبر بحول اللہ اللہ اکبر سمع اللہ لمن حمدہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر الحمدللہ السلام علیکم ورحمت اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ صلوات بر محمد و آل محمد تین دفعہ صلوات پڑھیں بلند آواز سے صلی علی محمد و آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد اللہم تسبیح زہرا پڑھ لیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان علی ولی اللہ اشہد ان علی حجت اللہ حی علی الصلاہ حی علی الصلاہ حی علی الفلاح حی علی الفلاح حی علی خیر العمل حی علی خیر العمل قد قامت الصلاۃ قد قامت الصلاۃ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ نماز عصر
अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। समी अल्लाहु लिमन हमिदा। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। बेहोलिल्लाह। कज़ालिक अल्लाहु रब्बी कज़ालिक अल्लाहु रब्बुना। अल्लाहु अकबर। समी अल्लाहु लिमन हमिदा। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाह। बेहोलिल्लाह। अल्लाहु अकबर। समी अल्लाहु लिमन हमिदा। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। बेहोलिल्लाह। अल्लाहु अकबर। समी अल्लाहु लिमन हमिदा। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाह।
السلام علیکم ورحمت اللہ. درود پڑھیے گا تین دفعہ مل کے سب. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. تسبیح زہرا صلوات اللہ علیہ. التماس سے دعا. بادشاہ جی سجدے کا کٹھے کر لو. سجدہ شکر. متوجہ زیارت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم یا غریب الغربا. السلام علیکم یا صاحب الاسر والزمان. اجل اللہ فرجک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بلند آواز سے درود پڑھ لیں. اے کلین مہربانی کرو جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین صلوات صلی علی محمد و آل الطیبین الطاہرین المعصومین صلوات. لالا موسیٰ دے تمام مومنین نو گزارش ہے کہ اج دے جڑے جلوس نے اسی جڑے کٹھے ہوئے ہاں انہاں دی خیر و برکت واسطے ہر شر بلا تو مالک سانو محفوظ رکھے, ہر مسلمان مومن نو محفوظ رکھے. بلند تر صلوات پڑھو جی. اللہ ایک بچہ گم ہو گیا محمد علی تمالی سیدنا, وہ ممبر دے پیچھے وے جدا ہے. اللہ
ਇੱਥੇ ਆ ਜਾਏ ਜੀ ਮੈਂਬਰ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਧਮਾਲੀ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਹੈ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਰਿਸ ਖਲੋਤੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਆ ਜਾਏ ਜੀ। ਤਮਾਮ ਮਾਤਮੀ ਸੰਗਤਾਂ ਦੀ ਸਿਹਤ ਸਲਾਮਤੀ ਵਾਸਤੇ, ਅੰਜਮਨ ਮੁਹਿੱਬਾਂ ਵਾਲੇ ਬੈਦ ਦੀ ਸਿਹਤ ਸਲਾਮਤੀ ਵਾਸਤੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਲਾਵਾਇਕੀਨ ਜਾ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮਾ ਇਮਾਲ ਦੇ ਦਰਜਾਤ ਦੀ ਬੁਲੰਦੀ ਵਾਸਤੇ ਬੁਲੰਦ ਤਰ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ। ਹਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਇਹ ਤਮਾਮ ਮੋਮਿਨੀ ਨੂੰ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਬਰਾਏ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਹੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਮਾਰੇ ਆਏ ਹੋ, ਇੰਨੀ ਸ਼ਿੱਦਤ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖੋ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਪਿੱਛੇ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ ਡਿਸਿਪਲਿਨ ਬਰਕਰਾਰ ਰਹੇ ਜੀ। ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਆ, ਇੱਧਰ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਪਿੱਛੇ ਉਹ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਜੀ ਉਹ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖਣ ਜੀ, ਬੈਠ ਜਾਣ ਜੀ।